ایک ہی بچہ تھا ہمارا، تمہارا ضد کی وجہ سے، ادھر آنے کی وجہ سے بچہ چلا گیا. یہ سب لوگ ہمارا امیر کا قاتل ہے. تمہارا باپ، تمہارا بھائی چنار خان کے دشمنی کی وجہ سے ہمارا باپ ہمارا امیر چلا گیا. ہم تو اس کو دولہا بنانے کے واسطے لایا تھا. تو تمہارا گھر والوں نے اس کو کفن پہنا دیا. ابھی بتاؤ، ابھی بتاؤ نا بادشاہ خانہ، کدھر ہے تمہارا یہ بڑا ویلی، تمہارا سیکیورٹی، تمہارا گارڈ؟ ہمارا بچہ کا قاتل تو نہیں ڈھونڈا نا؟ اب پوچھے گا، اب دورا بابا سے پوچھے گا بختاوری، کدھر ہمارا بچے کا قاتل؟ ہم کو اپنے بچے کا قاتل چاہیے، ورنہ اب سمجھے گا کہ اس گھر کا ایک ایک شخص ہمارا پامیر کا قاتل ہے. تمہارا کیا خیال ہے نیک بخت، وہ سب سکون سے بیٹھا ہے کیا؟ کیسے بیٹھنے کا سکون سے؟ تم کو لگتا ہے کہ وہ سکون سے بیٹھے گا اور اب بیٹھنے دے گا؟ بختاوری کدھر جاتا ہے؟ تو راہ بابا کے پاس. ہم کو روکنا نہیں بادشاہ خان،